بسم الله الرحمن الرحيم ان مقامات پہ کہا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی جو یہ میرا 2-3 گھنٹے کا موضوع ہے جو میں آدھے گھنٹے میں پڑھنا چاہ رہا ہوں جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو اور نہج البلاغہ میں جہاں پہ مولانا نے فرمایا نا تو اس کے فوراً بعد ایک جملہ کہا کہ انی اعلم منی من طرق السماء میں زمین کے راستوں سے آسمانوں کے راستے بہتر جانتا ہوں مجمع گھبرا کے سن رہا آدھے مجمع نے بولا آدھا مجمع نہیں بول رہا اجل جانے کے رامی مولا فرما رہے میں آسمانوں کے راستے زمین کے راستوں سے زیادہ جانتا ہوں میں سائنس نے ثابت کیا زمین ہے بہت چھوٹی سی آسمان ہے بہت بڑا مولا اتنی سی زمین آپ کہنے کہ زمین کے راستوں سے آسمان کے راستے زیادہ جانتا ہوں مجھ سے آسمان کے راستے پوچھو تو جارج برنارڈ شاہ برطانیہ کا بہت بڑا ایک مفکر تھا فلسفی تھا سائنسدان تھا اس نے کہا ہے کاش میں اس زمانے میں ہوتا تو میں کہتا یا علی مجھے چاند کا راستہ بتا دے تو ابھی چاند میں نہیں پہنچے تھے اس کے زمانے میں وہ کہتا کہ میں سوال کرتا جاہل لوگ پتہ نہیں کیا کیا پوچھتے رہے وہ کہتے بھائی جانے کے رامی مولا نے کہا میں آسمانوں کے راستے زمین کے راستے سے زیادہ جانتا ہوں کیوں کہا جو میں سمجھاؤں پیش کر رہا ہوں مولا نے نہیں کہا کہ میں نے کیوں کہا میں جو سمجھاؤں پیش کر رہا ہوں دل کو لگے تو بولیے گا دل کو نہ لگے تو بے شک خاموش رہیے گا مجھے برا نہیں لگے گا جانے کے رامی میں آپ کے شہر میں نہیں رہتا میں چھنکا نہیں ہوں میں باہر سے آیا ہوں تو آپ یہاں رہتے ہیں آپ یہاں کے راستے بہتر جانتے ہیں میں جہاں رہتا ہوں وہاں کے راستے میں بہتر جانتا ہوں تو اچھا جو آدمی زیادہ جہاں رہتا وہ وہاں کے راستے بہتر جانتا تو مولا خلقت سے لے ولادت تک